أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نحمده نصلي على رسول الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाहुम्मा लकल हम्द व शुक्र अल्लाहुम्मा लकल हम्द व शुक्र। अल्लाह ताला बहुत बड़ा मेहरबान हमारे ऊपर किया है कि अल्हम्दुलिल्लाह उसके बेहतरीन महीना रमज़ान के महीने में अल्लाह ताला की बातें हम सुने और उसकी किताब हमें पढ़े और जो भी हमारे रमज़ान के लिए हमको बेहतरीन साबित होता है वो कामें भी हमें बताना ये करता है अल्लाह ताला। अल्लाह ताला का शुक्र है। अल्हम्दुलिल्लाह क्या है अल्लाह ताला का बहुत बड़ा एहसान और शुक्र करना चाहिए। इसे जब भी क्या बेहतरीन मौका हमको मिल जाता है हमें क्या करना अल्लाह का शुक्र गुजारना। जो भी हम कामयाबी हो जाती है हमें क्या करना अल्लाह का शुक्र अदा करते रहना। जब जो भी हमको दुख की बात या तकलीफ या मुसीबत पहुंचती है हम पर हमें क्या करना चाहिए सब्र के साथ उससे सामना करना चाहिए। अल्हम्दुलिल्लाह ये आयत में एक आयत में कल ही पढ़ी थी फिर भी वही आयत का मैं तिलावत करके शुरू करूंगी। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम शहरु रमज़ानल्लज़ी उन्ज़िल फ़ीहिल क़ुरआन हुदल लिन्नासि वबय्यिनातिम मिनल हुदा वल फ़ुरक़ान फ़मन शहिदा मिनकुमुश शहरा फ़लयसुम वमन कान मरीदन औ अला सफ़रिन फ़इद्दत मिन अय्यामिन उख़र। सूरह अल बकरा आयत नंबर 183 है। अल्लाह ताला ने क्या फरमाया इसमें अल्लाह ताला ने फरमाया उस कौल तक रमज़ान का महीना महीना वो है जिसमें कुरान करीम नाज़िल किया गया। ये लोगों के लिए हिदायत का ज़रिया है। क्या है? लोगों के लिए हिदायत का ज़रिया है और हिदायत और हक व बातिल को दरमियाने तमीज़ करने वाले दलाइल ही। कुरान में क्या है? हक व बातिल को तमीज़ करने वाले दलाइल ही। बस जो शख्स इस महीने को पाले उसको चाहिए कि वो उसके रोज़े रखे और जो बीमारी हो या सफ़र में हो तो वो दूसरे दिनों में गिनती पूरी कर ले। क्या है जब भी रमज़ान जिसको भी रमज़ान आएगी हम पर इंशाअल्लाह हमें क्या करना चाहिए? रमज़ान के रोज़े रखना और अगरचे जो बीमार है, जो सफ़र में है, वो क्या करना? गिनती बाद में पूरी कर लेना। इंशाअल्लाह इसी आयत के मुताबिक से हम हदीस देखेंगे इंशाअल्लाह। अल्फ़ाज़ सही बुखारी की रिवायत में ही और इसी बुखारी की एक और रिवायत में है कि ये अपना अपना खाना-पीना और अपनी जिनसी ख्वाहिशत मेरे लिए छोड़ता है। अल्लाह ताला ने क्या फरमाया? ये अपना खाना-पीना और जो भी जिनसी ख्वाहिशत है, वो मेरे लिए छोड़ता है। अल्लाह ताला के लिए हमें छोड़कर सभी हमें रोज़ा रखते हैं। रोज़ा मेरे लिए है और मैं ही उसकी जज़ा दूँगा। अल्लाह ताला क्या फरमाता है देखो रोज़ा मेरे लिए है, उसकी जज़ा मैं ही दूँगा और बाकी नेकी का बदला 10 गुना है। जो भी हमें नेकी करते हैं, ये एक नेकी करे तो उसका अगर कितना है 10 गुना है। ऐसा रोज़े का बदला क्या है? ये अल्लाह के ज़िम्मे हो, कितना देता या क्या? और मुस्लिम की रिवायत में है कि हर इंसान नेक अमल को ये 10 गुना से 700 गुना तक बढ़ाकर बढ़ा बढ़ाया दिया जाता है। यानी 10 गुना हमें समझते हैं अल्लाह ताला चाहे तो उसे 700 गुना भी बढ़ाकर एक नेकी को 10 गुना से फिर 700 गुना तक बढ़ाकर अल्लाह ताला अजर देने वाला है। अल्लाह ताला फरमाता है मगर रोज़े का मामला दीगर नेकियों से मुख्तलिफ है। मगर हर नेकी का मैं 10 गुना बढ़ा के दे सकता हूँ, फिर उससे बढ़कर एक नेकी का 10 गुना के बदले में 700 गुना भी उसे नेकियाँ बढ़ा के मैं दे सकता हूँ अल्लाह ताला को पसंद आया तो। मगर रोज़े का मामला नेकियों से मुख्तलिफ है। यानी रोज़ों का जो भी रोज़ा रखते हैं, उनका मामला वो नेकियों के बराबर नहीं, उससे मुख्तलिफ है कि तो क्या है? उससे अलग है। और रोज़े और रोज़े और रोज़ा मेरे लिए है और मैं ही उसका जज़ा दूँगा। क्या है? अल्लाह ताला फरमाया रोज़ा सिर्फ़ मेरे लिए है, मैं ही उसका जज़ा दूँगा। मेरी म मेरी वज मेरी वजह से ही वो अपना खाना-पीना छोड़ देता है। हमें किसी लिए बस ये एक वक़्त अल्लाह अल्लाह के लिए हमें खाना छोड़ने से अल्लाह ताला कितना अपना बंदे का बड़ाई बयान करके या इस हदीस में फरमाता है कि मेरे लिए खाना छोड़ देता है। बस पानी वगैरह हम नहीं पी सकते, बस ये एक टाइम का खाना छोड़ने से अल्लाह ताला देखो कितनी बड़ी बात हमको होश दिलाने के लिए अल्लाह ताला फरमाया।
چھوڑ دیتا ہے۔ روزے دار کے لیے دو خوشیاں ہیں، کیا ہے؟ ایک خوشی افطار کے وقت جب کھانا پینا میسر ہوتا ہے اسے دیکھ کر، اور دوسرا وقت کیا؟ اپنے رب کی اپنے رب کے اپنے رب سے ملاقات کے وقت، یعنی جب ہمیں روزے کی افطاری دیکھنے ٹائم پر ایک بار خوشی محسوس ہوتی ہے کھانے کی، اور دوسرے پر کب؟ روزے دار کو جب اللہ کو اپنے دیدار سے دیکھ لیتے ہیں انشاءاللہ جنت میں، جب اس کا یہ ہوتا، وہ خوشی الگ رہتی۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ نے فرمایا ملاقات ہوتے وقت یقیناً اس کے منہ کی بدبو اللہ کے یہاں نزدیک کستوری کی خوشبو سے بھی زیادہ ہے۔ جب روزے دار کے منہ سے ایسی خوشبو نکلتی، ہم کہ ایک دوسرے سے تھوڑا ایسا اس کے جیسا ہوتا، اللہ کے یہاں کیا ہے؟ وہ کستوری سے بھی زیادہ خوشبودار چیز ہے۔ دیکھو الحمدللہ اللہ تعالیٰ ہمارے منہ سے آنے کی چیز بھی وہ بھی اللہ تعالیٰ کتنی اس کی تعریف کی ہے۔ الحمدللہ اللہ تعالیٰ ہمارے روزوں سے کو قبول کرے۔ الحمدللہ اللہ تعالیٰ ہمارے کو نیکی بڑھ کر روزوں میں نیکیاں بڑھ کر کرنے کی توفیق عطا فرمائے الحمدللہ۔ اس سے کیا ہے؟ اور ایک حدیث سے ہم دیکھیں گے کیا معلوم ہوتا۔ سابقہ روائی سے روایت ہے کہ راوی سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائے، جو شخص اللہ کی راہ میں کسی چیز کا جوڑا خرچ کرے گا، اور اسے جنت کے دروازوں سے پکارا جائے گا اور اے اللہ کے بندے، یہ دروازہ بہتر ہے، یعنی جو بھی جوڑا، جو بھی کپڑا ہو، جو بھی کپڑا دوسروں کو ہمیں ہدیے کے طور پر دیتی ہیں، ان کے لیے الگ دروازہ ہے۔ وہ اللہ کے فرشتے کیا کہتے ہیں؟ اللہ کے بندے یہ دروازے سے داخل ہو جا، یہ دروازہ تیرے لیے بہتر ہے۔ جو کچھ تمہارے جو شخص نمازوں میں سے ہوگا، یعنی جو بھی نماز پابندی سے پڑھتا ہوگا، اس کے لیے کیا خوشخبری ہے؟ اسے باب الصلاۃ، یعنی نمازوں کے محسوس دروازوں سے پکارا جائے گا۔ ایک باب الصلاۃ کا دروازہ ہے جنت میں، ایک کیا ہے؟ ایک دروازہ ہے روزوں کا، اور اس میں کیا ہے؟ باب الصلاۃ کو پکارا گیا، کیا کہتے؟ نماز پڑھنے والوں کے لیے وہ دروازہ ہے۔ جو بھی نماز زیادہ سے زیادہ پڑھتے ہیں ان کے لیے پکارا جائے گا، یہ دروازے سے داخل ہو جاؤ، یہ دروازہ تمہارے لیے بہتر ہے۔ اور محسوس دروازوں سے پکارا جائے گا جو جہاد کرنے والا ہے۔ جو بھی جہاد کیا ہے؟ اللہ کے راستے میں جہاد کرنا، یعنی جہاد کیا ہے؟ ایک طرف سے ہمارا بھی یہ جہاد ہے، کیا اللہ کے لیے ہم ایک دوسرے سے ملتے ہیں، اللہ کے لیے ایک دوسرے سے ہمیں باتیں کرتے ہیں، اللہ کی خوشنودی کے لیے اور اللہ کی رضا کے لیے ہمیں ایسا ملتے ہیں، ہمیں اس کی آیتیں بیان کرتے ہیں، یہ بھی ایک جہاد ہے۔ یہ جہاد کرنا یعنی اللہ کے لیے جا کر قتل ہونے کے لیے، ان کے لیے باپو جہاد ہے، اس سے پکارا جائے گا۔ اس سے جہاد کے دروازے سے پکارا جائے گا، جو جہاد کرے یہ دروازہ میں داخل ہو جائے۔ جو روزہ رکھنے والوں میں سے ہوگا اسے باب الریان سے پکارا جائے گا۔ دیکھو جو بھی روزہ رکھنے والے ہیں ان کے لیے کیا ہے؟ وہ دروازے کا نام جنت میں، وہ دروازے کا نام کیا ہے؟ باب الریان ہے۔ باب الریان سے پکارا جائے گا، اور جو صدقہ کرنے والوں میں سے ہوگا اسے باپس الصدقہ پکارا جائے گا۔ یعنی جب روزے زیادہ سے زیادہ روزے رکھتے ہیں ان کے لیے باب الریان، وہ جنت کا ایک دروازہ ہے، اس میں سے پکارا جائے گا، اس میں داخل ہو جاؤ، یہ تمہارے لیے بہتر ہے۔ جو بھی سچے دل سے صدقہ کرتے ہیں، جس کی بھی بھلائی کرتے ہیں، جس سے بھی نیکی کام میں آگے بڑھتے ہیں، ان کے لیے کیا ہے؟ باب الصدقہ سے پکارا جائے گا، کیونکہ یہ دروازہ تمہارے لیے ہے اور تمہیں اس میں داخل ہو جاؤ۔ حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ نے پوچھا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میرے ماں باپ آپ پر قربان، جسے ان دروازوں میں سے کسی ایک دروازے سے پکارا جائے اس کے لیے کوئی نقصان اور خسارہ نہیں، کیونکہ مقصود جنت میں داخلہ ہے۔ لیکن کیا کوئی ایسا شخص بھی ہے جس کو ان تمام دروازوں سے پکارا جائے گا؟ کہ اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا؟ اتنے دروازے ادھر جنت میں ہی، جو بھی جس کام کر کو دنیا میں آتا ہے اسے وہی کام کا دروازے میں داخل کر دیا جائے گا۔
जब ये बातें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताते रही साहबा सबको, साहबा में उनके करीब साहबा कौन है? अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु ने सवाल किए, क्या हर एक भी जन्नत में वो दरवाज़े में कहते भी वो जन्नत में रहेंगे? क्या उनके लिए नुकसान है और नुकसान या कसारा नहीं? मगर जन्नत के दाखिले में यानी सब दरवाज़ों से पुकारा जाएगा, वो ऐसा भी कोई शख्स है? ऐसा सवाल किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हाँ, और मुझे उम्मीद है कि तू भी उनमें से ही होगा। कि क्या हुआ इसमें? अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु ने जब सवाल किए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, क्या उन सब दरवाज़ों से किसी को पुकारा जाएगा? ऐसा भी हमारे में शख्स कोई उम्मत मोहम्मदिया में कोई कोई भी ऐसा शख्स होगा? इतने क्या यानी सदका के दरवाज़े से दाखिल होना, रोज़े के दरवाज़े से दाखिल होना और जिहाद के दरवाज़े से दाखिल होना और नेक काम करने वालों के दरवाज़े से दाखिल होना और जो भी ये ऐसे बहुत से यानी 8 दरवाज़े, एक-एक दरवाज़े को 100-100 दरवाजे रहते हैं। एक-एक जन्नत को 100-100 दरवाज़ों से और उनके 100-100 रास्ते भी रहते हैं। ऐसे बहुत से जन्नत में दाखिले के दरवाज़े हैं। या इसमें से हर दरवाज़े से किसी को पुकारा जाएगा? यानी कोई भी ऐसा अमल अल्लाह के लिए करेगा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़ौरन क्या किया हाँ, उनमें पुकारा जाएगा, उनमें वो अदना में से सब में से वो उम्मत में से सब में से तुम भी एक हो। देखो अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हा का उन सदका के बारे में और नेकी के बारे में और अमल करने के बारे में या गुलाम को छुड़ाने के बारे में और जो भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ रहने में यानी बढ़कर कर उन्हों ये सबकत किए क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हर वक़्त साथ रहे, हर मुश्किल में, हर तंगी में, इसी हर तरह भी उन्हों साथ रहे। इसीलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुशखबरी दी अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु को, तुम में भी उनमें से हो, यानी वो उतने दरवाज़ों में से भी अबू बकर सिद्दीक को बुलाया जाएगा। इससे अभी और खुशी की बात क्या है, जब सबके भी हिसाब-किताब होंगे इंशाअल्लाह, फिर अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु को अल्लाह ख़ास तौर पर उनको सवाल-जवाब करेंगे और उनका दर्जा भी हम सबसे भी मुख्तलिफ होगा, क्योंकि वो बहुत बढ़-चढ़ कर वो नेकी में सबकत करते थे। और एक हदीस से हमें क्या मालूम होता और नहीं सॉरी इसकी एक हदीस इसका फ़ायदा क्या है मैं बताऊँगी। जो जोड़े मुराद 2 जोड़े मुराद क्या है? 2 की ताकीद है, यानी 2 जोड़े देना, यानी 2 घोड़े सदका करना, यानी 2 बकरे या 2 गाय या 2 ऊँट अल्लाह की राह में खर्च करना, यानी जो भी अल्लाह की राह में खर्च करना, जोड़े-जोड़े से खर्च करना करे और बाज़ के नज़दीक ये ज़ौजत यानी बीवी और शौहर भी ऐसे ही। ज़ौजत के तो 2 जोड़े-जोड़े ऐसे होते हैं ना ऐसे। हर अमल खैर में हो सकती है। जैसे 2 नमाज़, यानी नमाज़ में भी 2-2 रकात करके ही पढ़ते हैं ना इसी तरह। 2 रोज़े वग़ैरह, यानी रोज़े भी क्या है 2-2 रखते हैं ना ऐसा। इसी तरह और एक हदीस से हमें क्या पता चलता, हज़रत साल बिन सईद रज़ियल्लाहु अन्हा से रिवायत है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाए, जन्नत में ये एक दरवाज़ा है जिसे रियान कहा जाता है। अब मैं पहले यही बताई थी कि उसका नाम क्या है? रियान है। दरवाज़ा रोज़ों का दरवाज़ा का नाम क्या है? बाबुर रियान है। क़यामत वाले दिन उससे सिर्फ़ रोज़ेदार दाखिल होंगे। उसके सिवा उसमें उसे कोई दाखिल नहीं होगा। रोज़ेदारों के अलावा वो दरवाज़े में कोई भी दाखिल नहीं हो सकता। कहा जाएगा कि रोज़ेदार कहाँ हैं? तो वो खड़े हो जाएँगे। वो ऐलान करते हैं, हाँ, अब देखो जो भी हमारा कैसे भी हमें ग्रुप में जाती को ये ग्रुप वाले कौन, वो ग्रुप वाले कौन ऐसा ऐलान करते हैं ना, ऐसा इसमें भी। रोज़ेदार कहाँ ही को बोल को ऐलान करे टाइम पर रोज़े वाले से भी वो वहाँ पहुँच जाती। पहुँच जाने के बाद में वो दरवाज़े में दाखिल हो आती और उसमें दाखिल हो जाए। उनके सिवा कोई और दाखिल नहीं हो सकता। यानी कौन भी और रोज़े वालों के सिवा और कौन भी दाखिल नहीं हो सकता। जब वो दाखिल हो जाएँगे तो उसे बंद कर दिया जाएगा। जब पूरे रोज़े वाले दाखिल हो आते हैं वो दरवाज़े में, यानी जन्नत बापुर रियान में दाखिल हो आते हैं, वो दरवाज़ा बंद हो आता, बस कोई और उसे दाखिल नहीं किया जाए और कोई भी अमल करने वाले उसमें दाखिल नहीं होते। और इसमें रोज़ों की ख़ुसूसियत फ़ज़ीलत का बयान है। रोज़ेदारों से मुराद अ, अहले अहले ईमान ही
जो रमज़ान के फ़र्ज़ रोज़ों के अलावा दीगर अयाम में कसरत से नफ़िली रोज़े रखते हैं। इसमें रोज़े क्या, अब हमें रमज़ान के महीने में ये फ़र्ज़ है, हर मुसलमान पर, हर जो भी बालिग और बूढ़े तक भी ये फ़र्ज़ है, ये रोज़े रखना। इसके अलावा अहले ईमान कौन है, रमज़ान के अलावा भी महीने में 3 रोज़े रखने वाले, अय्याम पीर के रोज़े रखने वाले और जुमेरात पीर रोज़े रखने वाले, इनो भी है इसमें, क्योंकि उनके लिए बहुत यानी खुशखबरी है कि वो बापुर रियान से अल्लाह ताला उनको दाखिल करेगा। और वरना रमज़ान के रोज़े तो हर मुसलमान के लिए ज़रूरी है। क्या है? हर मुसलमान के लिए रमज़ान के रोज़े ज़रूरी है। इस तरह अहले सलात और अहले सदक़ात और अहले जिहाद का मफ़हूम है। इसमें क्या है? इस तरह अहले सलात और सदक़ात और जिहाद करने वाले भी, उनका भी मफ़हूम है, जिनका ज़िक्र गुज़िश्ता हदीस में गुज़र चुका है। वरना फ़र्ज़ नमाज़, फ़र्ज़ सदका वग़ैरह फ़राइज़ में तो सब मुसलमान पर बराबर है। यानी क्या है इसमें, फ़र्ज़ नमाज़, फ़र्ज़ ज़कात, फ़र्ज़ रोज़े रखना, ये हर एक पर भी फ़र्ज़ है। अगर नफ़िली सदकात, नफ़िली रोज़े और नफ़िली ज़कात देने वाले, ये भी उन्हों भी अलग है, क्योंकि ये फ़र्ज़ रोज़े रखने वाले उन पर ज़रूरी फ़र्ज़ है। ऐसा ना हो कि हमें बीमार है, हमें अब नहीं होता, बाद में होता, हमें रोज़े रखने से तंगी होती है, हमें कमज़ोर हो आती हैं, ऐसा नहीं सोचना कि इंशाअल्लाह अल्लाह ताला क़ुव्वत देगा तुम्हारे जिस्म में और ताकत देगा। इंशाअल्लाह अल्लाह पर तवक्कल करके रोज़े रखने की कोशिश करो, क्योंकि रोज़े रखने से अल्लाह ताला की कुर्ब हासिल होती है और हमको नेक दुनिया में और दीन में अल्लाह ताला इसका दर्जा भी देखो, अल्लाह ताला क्या बोला, हर नेकी, एक नेकी करे तो उसका 10 गुना अजर, और 10 गुना, और अल्लाह ताला चाहे तो उसे 700 गुना बढ़कर अजर दे सकता। सिर्फ़ रोज़े के लिए मुख्तलिफ अजर है, यानी वो उसका जितना भी उसका रोज़े के बराबर पकड़ को अल्लाह ताला जितना उसे जज़ा देना चाहता है, इंशाअल्लाह क़यामत के दिन वो मालूम होता है हमको। इंशाअल्लाह हमारा रोज़ा कितना अल्लाह के लिए मखसूस है, यानी अल्लाह के लिए ख़ास, अल्लाह के लिए हमें करते हैं, रोज़ा रखते हैं और उसमें ज़िक्र अस्कार करते हैं, नमाज़ पढ़ते हैं, क़ियाम करते हैं और तरावी पढ़ते हैं। ये सबसे बढ़कर सदका करना, ज़कात देना, ये सब भी करते हैं। अल्लाह ताला हम सबके अमल को कबूल करे। अल्हम्दुलिल्लाह। और एक हदीस से क्या पता चलती, इस हदीस के फ़ायदे में दरवाज़े ख़ुसूसी की फ़ज़ीलत बयान किया गया। जी, वो पढ़ी है। और हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख़्स अल्लाह की राह में एक दिन का रोज़ा रखता है। देखो गौर से सुनने की बात ये है, हमें रोज़े नहीं रख सकते हैं, हमें कमज़ोरी हो सकती है, ऐसा बहुत से ऐसे बातें बनाती हैं, ऐसा नहीं बनाना चाहिए कि ये एक रोज़ा रखने से उसकी उसके लिए क्या अजर है दुनिया में, हमको अल्लाह ताला बताता है। क्या बताए? एक रोज़ा, जो शख़्स अल्लाह की राह में एक रोज़ा रखता है तो अल्लाह अल्लाह उसको अल्लाह उसे एक दिन का बदले, यानी एक रोज़े के बदले मैं उसके चेहरे को जहन्नम की आग से 70 साल दूर कर देता है। देखो हमें एक रोज़ा अल्लाह के लिए, ये एक रोज़ा हमें रखने के लिए अल्लाह ताला हमारे चेहरे से जहन्नम की आग को 70,000 साल, हमें 70,000 साल हमें जी सकते हैं? नहीं जी सकते हैं। कोई 60, 70, 80 ऐसे ना 100 साल को हम आखिर इंसान। इसीलिए अल्लाह ताला क्या करता है, अल्लाह की रज़ा के लिए, खुशनुदी के लिए, ख़ास अल्लाह के लिए हमें रोज़ा रखते हैं। अल्लाह ताला क्या करता है, उसके चेहरे से 70 साल की जहन्नम की आग को दूर करता है। या रब अल्लाहुम्मा जअलना मिनहुम, अल्लाह ताला हमको रोज़े रखने की ताकत दे और क़ुव्वत दे। अल्हम्दुलिल्लाह। देखो अल्लाह ताला कितनी बड़ी खुशखबरी देता है कि इंडिया में अब बहुत से गर्मी है, इसे अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला आप सबके लिए आसानी करे इंशाअल्लाह। अल्लाह ताला अब आपके दिलों को ठंडा करे, या रब आपके घरों में ठंडा करे, आपके जीने में बरकत दे। इंशाअल्लाह रोज़े रखने की अल्लाह ताला आप सबको तौफ़ीक दे। आमीन या रब्बुल आलमीन। इस हदीस का फ़ायदा क्या है? अल्लाह की राह में से मुराद कुफ़ार से जहद करते वक़्त रोज़ा रखता है। यानी कोई भी अल्लाह की राह में जहद करने का क्या है? जब जंग करती हैं, जब कुफ़ार के साथ लड़ने के टाइम पे भी रोज़ा रखते रहीं। अल्लाह की इताअत और रज़ा के लिए भी रोज़ा रखते हैं। क्या है? अल्लाह की इताअत
اور اللہ کی رضا کے لیے بھی روزے رکھتے ہیں۔ حضرت اور ایک حدیث متعلقہ روزے رکھنے میں 70 سال سے مراد 70 سال کی مسافت ہے، یعنی 70 سال کے کیا ہے، 70 سال کی مسافت ہے، یعنی دوری ہے، اتنا دوری ہے ایک روزہ اللہ کے لیے رکھنا، یعنی 70 سال کی دوری کا مسافت ہے۔ الحمدللہ اللہ کتنا، دیکھو اللہ تعالیٰ یہ حدیث کے ذریعے سے ہمیں کتنا معلوم ہوتا ہے۔ الحمدللہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائے، جس شخص نے ایمان کے ساتھ ثواب کی نیت سے اللہ کی رضا کے لیے رمضان کے روزے رکھے، کیا ہے، ایمان کے ساتھ اور ثواب کی نیت سے اللہ کی رضا کے لیے رمضان کے روزے رکھے تو اس کے پہلے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں۔ دیکھو الحمدللہ، دیکھو اللہ کتنی بات آسانی بات فرمائے، جو بھی الحمدللہ ہم میں سے ہے ہمیں نیت کرنا چاہیے الحمدللہ، اللہ ہماری نیت کو خالص کرے، ہمارے روزوں کو اللہ تعالیٰ کی رضا کے مطابق ہمیں رکھنے کی اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے۔ اس بات میں کیا فرمائے، ایک روزہ اللہ کے رضا کے لیے رکھنے کی اور ایمان کے ساتھ اور ثواب کی نیت سے اور اللہ کی رضا کے لیے رکھنے سے کیا ہے، روز تو اس کے پہلے کے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں۔ الحمدللہ الحمدللہ ہمیں بیٹھے بیٹھے نیت کرنا چاہیے الحمدللہ، اللہ تعالیٰ ان میں سے ہمیں کو شامل کرے یا رب، اللہ تعالیٰ توبہ کا دروازہ ہر ایک کے لیے کھول دے، انشاءاللہ ہر ایک کی گناہ معاف ہو جائے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اور اس حدیث سے کیا پتہ چلتا ہے، گناہوں کی مغفرت سے مراد ان صغیرہ گناہوں کی مغفرت ہے جن کا تعلق حقوق اللہ سے ہے، یعنی گناہ سے مراد کیا، بڑے بڑے گناہ وہ اللہ تعالیٰ چاہے تو معاف کر سکتے، اس میں چھوٹے چھوٹے گناہ، صغیرہ گناہ کا تو کیا چھوٹے چھوٹے گناہ، ایسے گناہ سے بھی اللہ تعالیٰ معاف کر دیتا ہے۔ اور ایک حدیث سے ہمیں کیا پتہ چلتا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائے، جب رمضان کا مہینہ آتا ہے تو جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں۔ الحمدللہ رب العالمین، دیکھو کتنی بڑی بات ہے الحمدللہ۔ کیا کرتے ہیں، تب رمضان کا مہینہ آتا ہے تو کیا ہوتا ہے، جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں اور جہنم کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں۔ دیکھو الحمدللہ رب العالمین، الحمدللہ۔ اور کیا ہے، اور نمبر 3 کا بات کیا ہے، اور شیطان کو جکڑ دیا جاتا ہے۔ الحمدللہ اسی لیے شیطان رہتے تھوڑے تھوڑے، یعنی ان کے چھیلے رہتے ہیں، چھیلے کے تو مطلب کیا، اب یہ ٹی وی ٹیلی فون یہ بہت سے یہ باتیں ہیں نا، انہاں میں مشغول ہو جانے والے شیطان انہاں کو خبردار کرتا، کیونکہ یہ ٹی وی میں ٹیلی فون میں ایسے ایسے کرو، ایسے ایسے پروگرام کرو، کیونکہ یہ قرآن سے اور نماز سے ہٹ جائے اور ٹی وی میں اور ٹیلی فون میں ایسا لگ جائے۔ اسی طرح شیطان یہ رمضان کا مہینہ جب آتا ہے، اب ہمیں کو آ گیا الحمدللہ، تم کو آنے والا ہے، جب آتا ہے شیطان ان کو سب بھی ایسے ایسے بہکاوے کرتا کہ تم اللہ کی یاد سے غافل کر دو، کیا نماز پڑھنے اور قرآن پڑھنے کے لیے انہیں غافل کر دو، کیونکہ اپنے ٹیلی ویژن اور فونا میں ان کو مشغول کر دو، ایسا بھی یہ ہو سکتا۔ ہمیں اسی لیے کیا کرنا، اور اگر ٹیلی فون بھی ہمیں دیکھے کیا، اس میں جو بھی ہمارے کو کام آنے کی چیزیں ہمیں کرنا چاہیے، زیادہ ہمیں ٹیلی فون میں دھیان نہیں دینا چاہیے، اور الحمدللہ زیادہ سے زیادہ قرآن پڑھنا چاہیے، نماز میں دل لگنا چاہیے، اللہ کے ساتھ ہمیں خوشنودی کے ساتھ ہمیں رہنا چاہیے، جو بھی ہمیں کرتے ہی نیکی اللہ تعالیٰ وہ قبول کرے۔ اس میں یہ آیت پتہ چلی، کیا کیا پتہ چلی، اللہ جب بھی رمضان کا مہینہ آتا ہے، یعنی تمہارے کو آنے والا ہے انشاءاللہ، مغرب تک تمہارے کو اللہ تعالیٰ معلوم کرا دے گا، ہمارے کو آیا ہے، اسی لیے جنت کے دروازے کھول دیے گئے اور جہنم کے دروازے بند کر دیے گئے، اور شیطان مردود کو جکڑ دیا گیا، شیطان یہ بڑے بڑے شیطانوں کو سب بھی جکڑ دیے گئے۔ الحمدللہ ہم نیکی کرنے کے لیے آسان ہوا تھا، پہلے کو اتنا دل میں وسوسہ نہیں آتا رمضان کے مہینے میں، کیونکہ شیطان کو جکڑ دیا جاتا ہے، اسی لیے ہمیں کیا کرنا، زیادہ سے اگر سے کسی کو قرآن پڑھنے نہیں آتا، یعنی زیادہ قرآن پڑھنے نہیں آتا، انہوں کیا کرنا، ذکر کرنا، سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر استغفر اللہ توبو الیک، یعنی لا الہ الا اللہ، یا اللہ یا اللہ، اگر سے جو بھی آیا نہیں، یعنی
عربی کلمے آئیں تو بھی انشاءاللہ ہمیں کیا کرنا، اللہ سے دعا کرتے رہنا اپنے زبان میں بھی، اللہ تعالیٰ ہم کو معاف کرے یا رب، جو بھی ہمارے لیے بہتر ہے وہی عطا کرے، نیکی کرنے میں ہم سبقت کرے، یعنی ہم اپنے دل سے دعا بھی کر سکتے ہیں نا، ایسا بھی کر سکتے ہیں الحمدللہ۔ اور اس حدیث کا فائدہ کیا ہے؟ یہ رمضان کی خصوصی فضیلت ہے۔ اس کا نتیجہ ہے کہ رمضان میں اہل ایمان کا رجوع اللہ کی طرف زیادہ ہو جاتا ہے۔ کیا ہے؟ رمضان میں زیادہ انسان کا رجوع کس طرف ہوتا ہے؟ اللہ کی طرف ہوتا ہے الحمدللہ۔ اور وہ اس میں تلاوت قرآن، ذکر، عبادت اور توبہ استغفار کا زیادہ سے زیادہ اہتمام کرتے ہیں۔ کیا کرتے ہیں؟ جب روزے رہے تو زیادہ نماز پڑھنا اور روزے رکھنا اور تلاوت کرنا، قرآن کی تلاوت کرنا۔ استغفار کیا ہے؟ اپنے گناہوں کو معافی مانگنا۔ توبہ کیا ہے؟ اب جو گزر چکی ہمارے سے اس کو توبہ استغفار کرتے رہنا، یا رب توبہ ہے اللہ، میرے گناہ کو معاف کر دے، میں فلاں ٹائم میں یہ گناہ کری ہے، اسی لیے اللہ تعالیٰ معاف کر دے کر ہمیں اللہ سے توبہ اور استغفار کرتے رہنا، اور کثرت سے قرآن کی تلاوت کرتے رہنا، یہ مطلب ہے۔ اور ایک حدیث سے کیا پتہ چلتا؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائے، رمضان کے چاند دیکھ کر روزہ رکھو۔ کیا ہے؟ رمضان کا چاند دیکھ کر روزہ رکھو، اور شوال کا چاند دیکھ کر روزہ رکھنا چھوڑ دو۔ جب رمضان کے چاند دیکھ کر روزہ رکھو، جب شوال کا چاند دیکھ کر روزہ رکھنا چھوڑ دو۔ اگر تم پر بادل چھا جائے اور چاند نظر نہ آئے تو شعبان کے 30 دنوں کی گنتی کر لو۔ اگرچہ تمہیں ایسا ہوا نہیں، چاند نہیں دکھا، تمہیں کیا کرنا؟ شعبان کی 30 تاریخ تک گنتی کر لو، اس کے بعد میں روزے رکھو، اسے ایسا ہے۔ اگر اب موسم ایسا ہے کہ چاند نہیں دکھا، اس ٹائم میں ہمیں کیا کرنا؟ گنتی پورے کر لینا انشاءاللہ شعبان کے 30 دن ہونے کے بعد میں ہمیں رمضان کا روزہ شروع کرنا چاہیے۔ الحمدللہ، دیکھو الحمدللہ کتنی آسانی کی بات اللہ تعالیٰ ہم کو عطا کرتا ہے، کیونکہ ہم کو معلوم نہیں ہے صبح کیا کرنا، کدھر کرنا، ہمیں معلوم نہیں۔ اللہ تعالیٰ کھول کر بیان کرتا ہے کہ الحمدللہ جو کچھ بھی تمہیں کرتے ہیں وہ کسی نیت سے کرنا، کیا کرنا، کیسا ہے میری اجر تو بول کر اللہ تعالیٰ بتاتا ہے کہ الحمدللہ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ الحمدللہ اللہ تعالیٰ یہ موقع ہمیں عطا کرتا ہے اس کی کتاب پڑھنے، سیکھنے، سکھانے اور اس کے آیتوں میں غور و فکر کرنے کا موقع ہمیں کو دیتا ہے۔ الحمدللہ رب العالمین۔ اسی لیے ہمیں جو بھی نیت کرنا چاہیے سچے دل سے نیت کرو، انشاءاللہ خالص اللہ کے لیے نیت کرو، روزہ روزہ ضرور رکھیں گے۔ اگرچہ کسی کا روزہ ایک نکل گیا وہ بعد میں رکھنے کی کوشش کر رہی، یہ روزے کو اتنا ثواب بھی نہیں آتا اور یہ روزے کے برابر بھی نہیں ہوتا، یعنی سال بھر کے تمہیں روزے رکھے تو بھی یہ روزے کا برابر نہیں ہوتا۔ اسی لیے جو بھی پہلے روزے نہیں رکھتے رہی انہوں بھی کوشش کرو، انشاءاللہ 1-2 روزے رکھنے سے اللہ تعالیٰ تمہارے صحت و عافیت سے رکھے گا۔ الحمدللہ تمہارے کو اللہ تعالیٰ غیب سے قوت دے گا انشاءاللہ روزے رکھنے کے لیے۔ الحمدللہ اللہ تعالیٰ آسان کر دے گا۔ الحمدللہ یہ خیر و برکت کا مہینہ ہے، اسی لیے اس میں ایک دوسرے سے بڑھ کر یعنی جو بھی خیر و برکت خیرات کرنا چاہیے، یعنی صدقہ خیرات کرنا چاہیے، زکوٰۃ دینا چاہیے۔ الحمدللہ ہمیں ایک دوسرے سے یعنی کتنا جو بھی ہمیں کرتے ہیں اس میں پہلے ہمیں ایک کرے تو کیا ہے، پہلے ہمیں ایک نیکی کرے تو اسے 10 گنا زیادہ، اگرچہ وہ آپ کرے تو کیا ہے اسے کتنا بڑا چڑھ کر اللہ تعالیٰ جزا دینے والا ہے۔ اسی لیے الحمدللہ اللہ کی رضا کے لیے، جو بھی دکھاوے کے لیے نہیں، تکبر کے لیے نہیں، ایسا نہیں، جو بھی ہمیں روزہ رکھتی ہیں اللہ کے لیے، اگرچہ جو بھی آپ سے جو بھی جھگڑا کرے اور جو بھی گالی دے، جو بھی آپ سے یعنی جو بھی مذاق کرے، ان سب سے یہ کہہ دو کہ میں روزہ ہوں، میں روزہ دار ہے، میں روزے دار ہوں۔ اسی لیے میں بحث نہیں کرنا چاہتا کیونکہ میں روزہ ہوں۔ اسی طرح ان سے الگ ہو جانے کی کوشش کرنا، ہمیں ذکر و استغفار کرتے رہنا۔ الحمدللہ اللہ تعالیٰ ہم سب کے روزے قبول کرے۔ الحمدللہ اللہ تعالیٰ ہم سب کے روزوں میں برکت دے، یعنی اللہ تعالیٰ خاص کر کے اللہ تعالیٰ راضی ہو جائے ہمارا سب سے۔ الحمدللہ اللہم لک الحمد و شکر، اللہم لک الحمد و شکر۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم انش وشفتی فی قبری، اللہم ارحمنی بالقرآن العظیم،
وجعله لي إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسيت وعلمني منه ما جهلت وارزقني تلاوته آناء الليل وآناء النهار وجعله لي حجتي يا رب العالمين. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. ربي رحمهما كما ربياني صغيرا. ربي رحمهما كما ربياني صغيرا. ربي رحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم الأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم ذهب الباس رب الناس واشف أنت شافي لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما. سبحانك اللهم بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت واستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذا هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربي اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. ربي اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. ربي اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. آمين يا رب العالمين. سبحانك اللهم بحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربي رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ